السلام علیکم دوستو، ٹیک مولوی کے ساتھ علی عرفان آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج ہم فوٹو شاپ کا میں آپ کو سکھاؤں گا. فوٹو شاپ میں صرف ایک کلک پہ آپ جو لیٹسٹ فوٹو شاپ ہے 2021، اس میں صرف آپ ایک کلک پہ جو ہے بیک گراؤنڈ وہ ختم کر سکتے ہیں. تو چلیں شروع کرتے ہیں. پکچر میں نے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے فری پک ڈاٹ کام سے، یہاں پہ پڑی ہوگی یہ والی پکچر. میں نے یہ جو آپ پکچر سامنے دیکھ رہے تھے ان کی میں نے پہلے ہی آج ہی بیک گراؤنڈ ختم کیا. تو اگر تو آپ اس کو کراپ کرنا چاہتے ہیں تو یہ کراپ کا آپشن پہلے ہی دیتا ہے، لیکن ہم اس کو کراپ نہیں کریں گے، جسٹ انٹر کا بٹن دبا دیں گے. تو ابھی ہم اس کا سب سے پہلے یہ جو لوک ہے نا اس کو اوپن کریں گے. لوک کے بعد یہ کلر اس کی پراپرٹیز شو ہو رہی ہیں، یہ اس کے پکسلز ہیں، یہ اس کی ساری الائن اور یہ ساری پراپرٹیز شو ہو رہی ہیں. تو ہم نے جسٹ ویسے تو ونڈو میں جانا اور یہاں پہ یہ پراپرٹیز کا پینل یہاں پہ ابھی آف ہو گیا، لیکن ہم نے اس کو آن کر لینا ہے پراپرٹیز کا پینل. تو یہاں پہ ہم نیچے آئیں گے تو یہ کوئک ایکشن میں سمپل لکھا ہوا ہے ریموو بیک گراؤنڈ. آپ نے کوئی سلیکشن نہیں کرنی، کوئی کچھ نہیں کرنا، جسٹ اس پہ. اس کے علاوہ بھی یہاں پہ یہ کافی زیادہ بلر بیک گراؤنڈ ہے، میک بٹوین بیک گراؤنڈ ہے، اور ہم نے جسٹ ریموو بیک گراؤنڈ پہ کلک کرنا ہے. تو یہ لیں ایک کلک سے شپاک، آپ کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ بالکل ختم ہو چکا ہے. آپ اس کو پی این جی میں سیو کر سکتے ہیں، اور یہ آپ اس کو کسی یعنی کہ کسی بھی استعمال میں لا سکتے ہیں. جو پکچر کو بیک گراؤنڈ ریموو کرنے کے لیے ہم اس تو ریموو ڈاٹ بی جی استعمال کرتے تھے، وہ فوٹو شاپ میں بھی اور اس میں جو ہے آپ کا پکسلز بھی خراب نہیں ہوں گے. آپ جتنا مرضی اس کو زوم کر لیں، جبکہ ریموو ڈاٹ بی جی پہ آپ کو تصویر کی جو کوالٹی ہے وہ کم ہو جاتی ہے، لیکن یہاں پہ انشاءاللہ کوالٹی نہیں کم ہوگی. تو یہ اتنا سمپل سا جو تھا وہ کام تھا. لیٹسٹ جو ہے یہ 2021 ہے میرے پاس فوٹو شاپ، تو اس میں اب انہوں نے یہ دے دیا ہے کہ آپ سمپل ایک کلک پہ بیک گراؤنڈ ریموو کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ٹیک مولوی علی عرفان کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.